جہان نو، نو انسانی خشک نیستاں کی طرح ایک شرارے کے انتظار میں تھی۔ وہ بجلی کا شرارہ اس بدلے جلیل کے پیکر میں آسمان سے آیا اور تمام نوع انسانی کو شعلہ صفت بنا گیا۔ کارلائل، جیسا کہ پہلے بیان کیا جا چکا ہے، کسی انسان کی زندگی کی کامیابی اور ناکامی کے ناپنے کا پیمانہ یہ ہے کہ جب وہ دنیا میں آیا تو اس نے دنیا کو کیسے پایا، اور جب وہ یہاں سے گیا تو دنیا کو کس حالت میں چھوڑا۔ اگر اس نے دنیا کو حق و صداقت کے لیے ناسازگار اور عدل و انصاف کے لیے نامساعد پایا تو دیکھنا یہ ہوگا کہ اس نے اس ناسازگاری کو سازگاری اور نامساعدت کو مساعدت میں بدلنے کے لیے کیا کچھ کیا، اور اس کی اس تگ و تاز و سعی و کاوش کا نتیجہ کیا نکلا۔ مرد خوددارے کے باشد پختہ کار، با مزاج او بسازد روزگار، گر نسازد با مزاج او جہاں، می شود جنگ آزما با آسما، برکنت بنیاد موجودات را، می دہت ترکیب نو ذرات را، می کند از قوت خود آشکار، روزگار نو کے باشد سازگار۔ ظہور نبوت کے وقت دنیا کی حالت۔ جس حیات طیبہ کے تذکار جلیلہ و قوائف جمیلہ ہمارے لیے وجہ شادابی قلب و نگاہ اور باعث افزائش ایمان و بصیرت ہوئے ہیں، اس نے جب مسکن انسانی میں چشم نبوت واقعی تو اسے جس عالم میں پایا اس کا اجمالی تذکرہ پہلے بیان کیا جا چکا ہے، اس لیے اسے دہرانا تحصیل حاصل ہوگا۔ البتہ تجدید یادداشت کے لیے اس کے ایک اقتباس کو دوبارہ سامنے لانا ضروری سمجھتا ہوں، جس میں عصر حاضر کے ایک نامور مورخ تہذیب نے بتایا ہے کہ اس وقت دنیا تہذیب و تمدن کی کیا حالت ہو چکی تھی۔ ڈینیزن اپنی کتاب ایموشن ایز دا بیسس آف سیولائزیشن میں لکھتا ہے، اس وقت ایسا دکھائی دیتا تھا کہ تہذیب کا وہ قصر مشید جس کی تعمیر میں 4000 سال صرف ہوئے منہدم ہونے کے قریب پہنچ چکا تھا، اور نوع انسانی پھر اسی بربریت کی طرف لوٹ جانے والی تھی جہاں ہر قبیلہ دوسرے قبیلے کے خون کا پیاسا تھا اور آئین و ضوابط کو کوئی جانتا تک نہ تھا۔ قدیم قبائلی آئین و مسالک اپنی قوت و احترام کھو چکے تھے، اس لیے اب ملوکیت کے پرانے ترک و انداز کا سکہ دنیا میں نہیں چل سکتا تھا۔ عیسائیت نے جن قواعد و ضوابط کو رائج کیا تھا وہ نظم و ضبط اور وحدت و یکجہتی کے بجائے تشتت و افتراق اور بربادی و ہلاکت کا موجب بن رہے تھے۔ غرض یہ کہ وہ وقت آ چکا تھا جبکہ ہر طرف فساد ہی فساد نظر آتا تھا۔ تہذیب کا وہ بلند و بالا درخت جس کی سرسبز و شاداب شاخیں کبھی ساری دنیا پر سایہ فگن تھیں اور آرٹ، سائنس اور لٹریچر کے سنہری پھلوں سے لدی ہوئی تھیں، اب لڑکھڑا رہا تھا۔ عقیدت و احترام کی زندگی بخش نمی اس کے تنے سے خشک ہو چکی تھی اور وہ اندر تک سے بوسیدہ اور کھوکھلا ہو چکا تھا۔ جنگ و جدال کے طوفان نے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے تھے جو صرف پرانی رسموں کے بندھن سے یکجا کھڑے تھے اور جن کے متعلق ہر وقت خطرہ تھا کہ اب گرے یا اب گرے۔ کیا ان حالات میں کوئی ایسا جذباتی کلچر پیدا کیا جا سکتا تھا جو نوع انسانی کو ایک مرتبہ پھر ایک نقطے پر جمع کر دے اور اس طرح تہذیب کو مٹنے سے بچا لے؟ اس کلچر کو بالکل نئے انداز کا ہونا چاہیے تھا، اس لیے کہ پرانی رسومات و آئین سب مردہ ہو چکے تھے اور انہی جیسے اور قوانین مرتب کرنا صدیوں کا کام تھا۔ انقلاب کے نتائج۔ یہ تھی وہ حالت جس میں اس دائی انقلاب نے دنیا کو پایا جو دنیا کو ایک طرح نو سے آشنا کرانے کے لیے آیا تھا۔ کیا اس نے دنیا تہذیب و تمدن کے ان تقاضوں کو پورا کیا جس کی طرف ڈینزن کے اقتباس میں اشارہ کیا گیا ہے؟ اس کا جواب ہم سے نہیں، خود اس اقتباس کے مصنف کی زبان سے سنیے جو کہتا ہے کہ یہ امر موجب حیرت و استعجاب ہے کہ اس قسم کا نیا کلچر عرب کی سرزمین سے پیدا ہوا جبکہ اس کی اشد ضرورت تھی۔ یہ حیرت انگیز کلچر اسی ذات گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کی عدیم النظیر تعلیم اور فقید المثال عمل کا درخشندہ نتیجہ تھا جس کی تعلیم و عمل نے دنیا کو بتا دیا تھا کہ ایک انسان دنیا میں کیا کچھ کر سکتا ہے۔ اس کی شہادت ایک غیر مسلم پرنگل کینیڈی کی زبان سے سنیے جو اپنی کتاب عربین سوسائٹی ایٹ دا ٹائم آف محمد میں لکھتا ہے کہ ہم میں سے ان لوگوں کے لیے جن کے نزدیک انسان ہی سب کچھ ہے، ماحول کچھ نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس حقیقت کی عظیم و شان مثال ہیں کہ ایک انسان کیا کچھ کر سکتا ہے۔
لیکن وہ لوگ بھی جو یقیدہ رکھتے ہیں کہ تاریخ کے انقلابات کسی ایک فرد کی کوششوں سے کہیں زیادہ ماحول کی خصوصیات اور قلب انسان کی استعداد قبولیت کے رہین منت ہیں، اس سے انکار نہیں کر سکتے کہ اگر تاریخ میں ایسا انقلاب آنا ہی تھا جو عرب میں آیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر یہ انقلاب ایک غیر متعین عرصے تک مورز التوا میں رہتا۔ یہ انقلاب کیا تھا؟ عربوں کے لیے یہ انقلاب ایک نئی زندگی تھی جو انہیں تاریکی سے نور کی طرف لے آئی تھی۔ عرب اس کے ذریعے پہلی دفعہ زندہ ہوا، ایک ایسی قوم جو ابتدائی آفرینش سے گمنامی کے عالم میں ریوڑ چراتی پھرتی تھی، ان کی طرف ایک رسول آیا جو اپنے ساتھ ایک ایسا پیغام لایا جس پر وہ قوم ایمان لے آئی۔ وہ دیکھو، وہی گمنام چرواہے دنیا کی ممتاز ترین قوم بن گئے، وہ حقیر قوم ایک عظیم الشان ملت میں تبدیل ہو گئی۔ ایک صدی کے اندر اندر عرب ایک طرف غرناطا اور دوسری طرف دہلی تک چھا گئے۔ اس کے بعد سینکڑوں برس ہو چلے ہیں کہ یہ اسی شان و شوکت اور درفشندگی و تابندگی سے کرۂ ارض کے ایک حصے پر مسلط ہیں۔ یہ سب ایمان کی حرارت سے ہوا۔ ایمان بہت بڑی چیز ہے، ایمان ہی سے زندگی ملتی ہے۔ جو ہی کسی قوم میں ایمان پیدا ہوا، اس قوم کی تاریخ اعمال میں نتائج اور روح میں بالیدگی پیدا کرنے والی بن گئی۔ وہ عرب، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور 100 سال کا عرصہ۔ کیا یہ انقلاب ایسا ہی نہیں جیسے ریت کے کسی سیاہ گمنام ٹیلے پر آسمان سے بجلی کی لہر آ گرے اور وہ ریت کا تودا دیکھتے ہی دیکھتے ایک آتش گیر مادے میں تبدیل ہو کر اس طرح بھگ سے اڑ جائے کہ دہلی سے غرناطا تک اس کے شولوں کی لپیٹ میں آ جائے؟ نوع انسانی خشک نیستہ کی طرح ایک شرارے کے انتظار میں تھی۔ وہ بجلی کا شرارہ اس بطل جلیل کی صورت میں آسمان سے آیا اور تمام نوع انسانی کو شولہ صفت بنا گیا۔ اس نے کیا کیا؟ ایل ای براؤن اپنی کتاب دی ایکلپس آف کرسچینٹی ان اسلام میں لکھتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اثر سے عربوں کی قبائلی عصبیت کا خاتمہ ہو گیا اور وہ ایک ایسے رشتے میں منسلک ہو گئے جس سے وہ اس سے پیشتر ناشنا تھے۔ یہ رشتہ توحید کا عقیدہ تھا جو انہیں ایک مرکز پر لے آیا اور ان کی فتوحات کو ان کے لیے ممکن بنا دیا۔ تاریخ عرب کے مصنف ہیٹی اپنی کتاب ہسٹری آف دا عربز میں لکھتے ہیں، یہ عرب کی تاریخ میں پہلی کوشش تھی کہ انہیں خون کے بجائے مذہب کے نام پر ایک مرکز پر جمع کیا جا رہا تھا۔ اللہ اس سلطنت کا حاکم اعلیٰ تھا، اس کا رسول اپنی زندگی بھر اس کا نائب اور ملک کا فرما روا بنا بری۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے روحانی فرائض کے علاوہ ایسے فرائض بھی سر انجام دیتے تھے جیسے سلطنتوں کے احکام۔ اس کی ملت میں سب کے سب قبائلی رشتوں اور پرانے علاقات سے یکسر منقطع ہو کر اصولاً بھائی بھائی بن چکے تھے۔ ریو اسٹیفنسن اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، سب سے پہلے اس حقیقت کا بلا تکلف اعتراف کر لینا چاہیے کہ اپنی قوم کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بڑے احسانات کی موجب تھی۔ وہ اس ملک میں پیدا ہوئے جہاں سیاسی تنظیم، معقول عقائد اور پاکیزہ اخلاق سے کوئی شناسا نہ تھا۔ انہوں نے یہ تینوں چیزیں پیدا کر دی۔ انہوں نے اپنی پختہ فطانت سے بیک وقت سیاسی حالت، مذہبی عقائد اور ضابطہ اخلاق سب کی اصلاح کر دی۔ انہوں نے مختلف قبائل کی جگہ انہیں ایک قوم بنا دیا، مختلف دیوتاؤں اور آقاؤں کی جگہ ایک خدا پر ایمان کی تعلیم دی اور بڑی بڑی معیوب اور قبیح رسومات کو بیخ و بن سے اکھیڑ دیا۔ جوں جوں اسلام اپنے قدم عرب کی سرزمین سے باہر رکھتا گیا، کئی وحشی قومیں جنہیں اس نے اپنے آغوش میں لیا نومہ اسلام کی وارث بنتی چلی گئیں۔ اسلام نوع انسانی کے لیے برکات کا موجب، تاریکی سے نور اور شیطان سے خدا کی طرف رجعت کا باعث ہے۔ بوسورتھ اسمتھ لکھتے ہیں، ایک ایسی خوشبختی کی بنا پر جو تاریخ میں اپنی نظیر نہیں رکھتی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم 3 عناصر کے بانی ہیں، ایک قوم، ایک سلطنت اور ایک مذہب۔ تینوں کا بانی خود ان پڑھ تھا، لیکن اس نے دنیا کو ایک ایسی کتاب دی جو شعر و نغمہ بھی اپنے اندر رکھتی ہے اور آئین و قانون بھی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی معجزہ ہے، مستقل معجزہ، فی الحقیقت معجزہ۔ سر ولیم موئر اپنی کتاب لائف آف محمد میں لکھتے ہیں، ہر قسم کی توہم پرستی کا استحصال۔
ہمیں بلا تامل اس حقیقت کا اعتراف کر لینا چاہیے کہ تعلیم نبوی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تاریک تہمات کو ہمیشہ کے لیے جزیرہ نمائے عرب سے باہر نکال دیا جو صدیوں سے اس ملک پر چھا رہے تھے۔ بت پرستی خارج البلد ہو گئی، توحید اور خدا کی لامحور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے متابعین کے دلوں کی گہرائیوں اور زندگی کے اعماق میں جاگزین ہو گیا۔ معاشرتی اصلاحات کی بھی کوئی کمی نہ رہی۔ ایمان کے دائرے میں برادرانہ محبت، یتیموں کی پرورش، غلاموں سے احسان، حرمت خمر، سب جوہر نمودار ہو گئے۔ امتناع شراب میں جو کامیابی اسلام نے حاصل کی کسی اور مذہب کو نصیب نہیں ہوئی۔ ڈاکٹر مارکس ڈوڈز اپنی کتاب محمد، بدھا اینڈ کرائسٹ میں لکھتے ہیں، ہر عقیدہ باطل کی اصلاح۔ اس حقیقت سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مذہب نے ہر اس عقیدے کی اصلاح کر دی جو اس سے قبل وہاں رائج تھا۔ اس نے متفارق و متخالف قبائل کو باہم ملا دیا اور اس طرح اس قوم کو دنیا کی بڑی سے بڑی قوتوں سے بھی آگے کھڑا کر دیا۔ سپیلڈنگ اپنی کتاب سیولائزیشن ان ایسٹ اینڈ ویسٹ میں لکھتا ہے، محض مذہبی ریفارمر ہی نہیں، ایک عدیم النظیر طرز حکومت کے طرح انداز بھی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک مذہب کے بانی نہ تھے، ایک سلطنت کے بھی تھے، لیکن ایک ایسی سلطنت کے جو شروع ہی سے دینی سلطنت تھی، یعنی جس میں دنیا اور آخرت دونوں کا امتزاج تھا۔ اسلام کے پیش نظر یہ تھا کہ تمام انسانوں کے امتیازات مٹا کر انہیں ایک جماعت بنا دیا جائے جس کا مسلک قانون خداوندی اور اس کے رسول کی اطاعت ہو، اور اس طرح حق کو ساری دنیا پر پھیلا دیا جائے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں خدا کی مرضی کی تنفیذ و اشاعت کے لیے سب سے بڑے ایگزیکٹو آفیسر تھے۔ انہوں نے اپنے پیش رو انبیاء کی طرح محسوس کر لیا تھا کہ تمام نوع انسانی ایک دن ایک ملت واحدہ بن کر رہے گی، ایک خدا کے ماتحت، ایک حکومت۔ وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فأينما تولوا فثم وجه الله۔ اور جارج ریووری اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ اسلام اس دنیا کے لیے پیغام نجات و سعادت تھا جو جسمانی اور ذہنی مصائب میں مبتلا تھی اور دوسروں کی غلامی نے اسے چکنا چور کر رکھا تھا۔ اس نے عدل و انصاف کے عصر جدید کا اعلان کیا، جس عالمگیر حکومت کی طرح اسلام نے رکھی اس میں نہ نسلی امتیاز کو کوئی دخل تھا نہ معاشرتی حدود کو۔ اس کا ایک ہی قانون تھا، سب کے لیے یکساں عدل اور محبت۔ اس حقیقت کبرا کو جتنی مرتبہ دہرائیے کم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف ایک ایسے عظیم القدر مذہب کے پیغمبر تھے جس نے اس دنیا کی روحانی تسکین کا سامان فراہم کر دیا جو خالص توحید کے لیے پیاسی تھی، بلکہ وہ ایک ایسے معاشرتی اور بین الاقوامی انقلاب کے علمبردار تھے جس کی نظیر تاریخ نے کبھی نہ دیکھی تھی۔ ایک جگہ اسپیلڈنگ لکھتے ہیں، ایک ایسی حکومت جس میں جبر سے اختیار پیدا ہو اور جس کی مثال دنیا نے نہ دیکھی ہو۔ انسان کے تمام فرائض حیات کو ایک لفظ میں سمیٹ کر رکھ دیا گیا ہے اور وہ لفظ ہے اسلام، یعنی اپنے جذبات اور ارادوں کو مشیت ایزدی کے تابع رکھنا۔ یہ تسلیم و رضا اس اطاعت و انقیاد سے یکسر مختلف ہے جو مادی ریاست میں حکومت کی طرف سے مطلوب ہوتی ہے۔ کسی میسولینی کے سامنے جھکنے اور خدا کے سامنے جھکنے میں زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ جو خدا کے سامنے جھک کر مسلم بن جاتا ہے اس کے ذمے اس دنیا اور اگلی دنیا دونوں کے فرائض عائد ہو جاتے ہیں، یعنی اخلاقی بھی اور روحانی بھی، خدا کی مرضی کا معلوم کرنا اور اس کی تعمیل کرانا۔ اس طرح مسلم بیک وقت ایک راہب اور ایک سپاہی بن جاتا ہے، نمازی بھی بنتا ہے اور میدان جنگ میں جانے کے لیے بھی ہر وقت تیار رہتا ہے، لیکن صرف اس جنگ کے لیے جو دنیا سے شر کے استیصال کے لیے کی جاتی ہے۔ اور ریمنڈ لی راؤگ اپنی کتاب لائف دی محمد میں لکھتا ہے کہ نبی عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس معاشرتی اور بین الاقوامی انقلاب کے بانی ہیں جس کا سراغ اس سے قبل تاریخ میں نہیں ملتا۔ انہوں نے ایک ایسی سیاسی حکومت کی بنیاد رکھی جسے تمام کرۂ ارض پر پھیلنا تھا اور جس میں سوائے عدل اور احسان کے اور کسی قانون کو رائج نہیں ہونا تھا۔ ان کی تعلیم تمام انسانوں کی مساوات، باہمی تعاون اور عالمگیر اخوت تھی۔ ڈاکٹر مودے رائڈن اپنی کتاب دی پرابلم آف پیلسٹین میں لکھتے ہیں، انسانی مساوات کی ایسی دنیا جس کی نظیر کہیں اور نہیں مل سکتی،
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مذہب نے اس حقیقی اور اولین جمہوریت کا اعلان کیا جو کسی انسان کے ذہن میں نہ آ سکتی تھی۔ اس کا خدا اتنی بلند و بالا کبریائی کا مالک تھا کہ اس کی نگاہ میں دنیا کے تمام انتظامات ہیچ اور رنگ و نسل کی تمام گہری خلیجیں ناپید تھیں۔ اس میں شبہ نہیں کہ دوسروں کی مانند معاشرتی طبقات مسلمانوں میں بھی موجود ہیں، لیکن بنیادی طور پر تمام مسلمان برابر ہیں، اور یہ بنیادی مساوات عیسائیوں کی مساوات کی طرح محض افسانہ نہیں بلکہ ایک مسلمہ حقیقت کی حیثیت رکھتی ہے۔ یہ صرف مسلمانوں کی ہی خصوصیت ہے کہ وہ اسود و احمر کے ظاہری امتیاز کے باوجود ہر جگہ بطور بھائی بھائی کے تسلیم کیے جاتے ہیں، اور اس جذبہ اخوت کی بنیاد رنگ و نسل نہیں بلکہ ان کا عقیدہ ہوتی ہے۔ ٹور اینڈرے اپنی کتاب محمد دا مین اینڈ ہز فیتھ میں لکھتا ہے، دنیا مذہب میں ایک نئے باب کا اضافہ۔ اسلام مذہبی زندگی میں ایک نئے باب کا اضافہ کرتا ہے۔ یہ معتقدات و رسومات کا مجموعہ نہیں، یہ تو ایک روحانی توانائی ہے، ایک تخم صالحہ اور زندہ۔ یہ اپنی زندگی میں بالیدگی پیدا کرتا ہے اور دوسری روحانی زندگیوں کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ یہ سب کچھ ایک ایسے آئینی ضابطے کی روح سے کرتا ہے جس کا صحیح مفہوم اسی صورت میں سمجھ میں آ سکتا ہے جب اسے وسیع پیمانے پر عمل ملایا جائے۔ ہیٹی ایک جگہ رقم تراز ہیں، کھلا کھلا دین، آیات بینات، واضح تعلیم۔ اسلام کوئی ناممکن الحصول نصب العین متعین نہیں کرتا، کوئی الہیاتی پیچیدگیاں نہیں، کوئی باطنی رموز و اسرار نہیں، کوئی برہمنیت کی وراثت نہیں۔ مغرب کے ایک اور مورخ گب اپنی کتاب ودر اسلام میں لکھتے ہیں، ایک مکمل تہذیب۔ اسلام ایک ضابطہ الہیات سے کہیں زیادہ ہے، وہ ایک مکمل تہذیب ہے۔ گیبن اپنی کتاب ڈکلائن اینڈ فال آف رومن امپائر میں لکھتا ہے، ابدی حقائق کی بنیادوں پر قائم۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مذہب شک و ابہام سے بالکل مبرہ ہے، اور قرآن خدا کی توحید کی درخشندہ شہادت۔ نبی عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتوں، انسانوں اور اجرام سماوی کی پرستش کو اس بصیرت افروز دلیل کی بنا پر رد کر دیا کہ جو طلوع ہوتا ہے وہ غروب بھی ہوتا ہے، جو پیدا ہوتا ہے وہ مرتا بھی ہے، جس کی بنیاد میں فساد ہے اس کا مال ہلاکت اور تباہی ہے۔ آپ کے دینی جوش اور ولولے نے، جو یکسر مبنی علی البصیرت تھا، خالق کائنات کی صورت میں اس لا انتہا ذات سرمدی کا اقرار کر کے اسے مرکز حمد و ستائش قرار دے دیا، جو صورت اور مکان کی جہت سے بلند اور اولاد اور مسیل کی نسبتوں سے بالا تھی۔ وہ ذات جو ہمارے پوشیدہ خیالات تک میں موجود اور خود اپنی ذات سے قائم ہے، اور جس کے سرچشمے سے عقل و اخلاق کے جوہروں کی تکمیل ہوتی ہے۔ یہ مسلک توحید اس قدر بلند ہے کہ ہماری موجودہ استعداد کی وہاں تک رسائی نہیں ہو سکتی۔ جو چیز ہمارے لیے سب سے زیادہ وجہ حیرت ہے وہ اسلام کی اس قدر جلد اشاعت نہیں، بلکہ یہ کہ اس کی تعلیم کس قدر ابدی حقائق پر مبنی ہے۔ وہی سادہ لیکن مکمل نقش جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے اور مدینے میں انسانی قلوب پر مسکوک کیا، اور جو ان 12 صدیوں کے انقلاب کے باوجود ہندوستان سے افریقہ تک قرآن کے متابعین کے ہاں محفوظ چلا آتا ہے۔ مسلمانوں نے اپنے مذہب اور عقیدے کے مقصود کو عام انسانی حواس و تخیل کی سطح پر اترنے نہیں دیا۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اسلام کا نہایت سادہ اور غیر متبدل عقیدہ ہے۔ ان کا خدائی تصور بھی کبھی مرئی ہستیوں کا شرمندہ نہیں ہو سکا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ کبھی بشریت کی حد سے تجاوز نہیں کر سکا۔ اس کی زندہ تعلیمات نے اس کے متابعین کے جذبات عقیدت کو دین و دانش کی حدود سے باہر نہیں جانے دیا۔ یہ ہے اسلام کی سادہ اور ابدی تعلیم۔ ایک اور مغربی مفکر مارگولیوت اپنی کتاب میں لکھتا ہے، وہ ضابطہ حیات جس نے انسانیت کو ایک نئی فکر سے روشناس کرایا۔ دنیا کی مقدس کتابوں میں قرآن ایک اہم حیثیت رکھتا ہے، اگرچہ یہ اپنی نوع کے لٹریچر میں سب سے کم سن واقع ہوا ہے، لیکن اس اثر کے اعتبار سے جو اس نے نوع انسانی کے دلوں پر کیا ہے کوئی اس پر غالب نہیں آ سکتا۔ اس نے انسانیت کو ایک نئے فکر سے روشناس کرایا ہے، اور اسے ایک جدید انداز کی سیرت عطا کی ہے۔
اس نے جو مہیر العقول اصلاحات کی اور تعجب انگیز کامیابیاں حاصل کیں وہ محض عہد کہن کی داستانیں نہ تھیں، وہ آج بھی یہی کچھ کر رہا ہے۔ سر رچرڈ گریگری اپنی کتاب ریلیجن ان سائنس اینڈ سویلائزیشن میں رقم تراز ہیں، زندگی کے ہر شعبے میں خضر راہ۔ اسلام میں قرآن وسیع ترین مفہوم میں ضابطہ حیات تھا جو ایک فرد کی زندگی کی انفرادی اور اجتماعی دونوں حیثیتوں کو محیط تھا اور اس کی ہر شعبے میں ہدایت کرتا تھا۔ آج تک مسلمانوں کی ہر جماعت کے لیے قرآن کریم ایک ناقابل تغیر اصول زندگی ہے۔ یہ الہیات، شاعر و مناسک، دیوانی و فوجداری قوانین اور اخلاقی ضوابط سب کا مجموعہ ہے۔ مستقل انقلاب ایک وقتی اور ہنگامی انقلاب نہیں کہ جو بگولے کی طرح اٹھے اور حباب کی طرح بیٹھ جائے، بلکہ ایک ایسا انقلاب جس نے پوری نوع انسانی کو متاثر کر دیا، جس نے انسانی ضمیر کی گہرائیوں میں جگہ پکڑی، جس نے دنیا کی نگاہوں کا زاویہ بدل دیا، وہ انقلاب جس نے جہالت کی تاریکیوں کو علم کی روشنی سے بدل دیا، جس نے مذہب جیسی خالصتاً جذباتی چیز کی بنیاد بصیرت پر رکھ دی اور عقل و دانش کی بے کیف بے رنگ دنیا کو عشق کی مستیوں اور رنگینیوں سے معمور کر دیا، جس نے ایاز کو آئین غزنوی اور غزنوی کو آداب ایازی سکھا دیے، وہ بانگ درا جس نے انسانیت کی راہ گم کردہ قافلے کو صحیح راستے پر لگا دیا، جس نے علم و عقل سے راستے کے چراغ روشن اور ایمان و ایقان سے منزل کے نشان متعین کیے۔ غرض یہ کہ وہ انقلاب جس نے دنیا کو وہ سب کچھ دیا جس پر آج دنیا اس طرح فخر کر رہی ہے۔ اگر تاریخ انسانیت میں یہ انقلاب نہ آتا تو دنیا آج مٹی کے گھروندے سے زیادہ کچھ نہ ہوتی، اور انسان ابھی تک اپنے ارتقا کی ابتدائی منازل میں ٹھوکریں کھاتا پھرتا۔ سنیے کہ خود یورپ کے ارباب علم و فکر اس حقیقت کا اعتراف کیسے واضح الفاظ میں کرتے ہیں۔ ایف جے سی ہیروشو اپنی کتاب دا سائنس آف ہسٹری میں لکھتے ہیں، اس عہد ظلمت کے بعد ازمنہ متوسطہ میں جو جو ترقیاں ہوئیں وہ عربوں کے اثر کا نتیجہ تھیں۔ عیسائیت اور اسلام صلیبی جنگوں کے سلسلے میں ایک دوسرے کے قریب آئے، اور جس طرح بلعم بنی اسرائیل پر لعنت بھیجنے کے لیے آیا لیکن ان کے لیے برکت کا موجب بن گیا، اسی طرح مسیحی دنیا مسلمانوں کے خلاف صلیبی لڑائی لڑنے کے لیے آئی لیکن مسلمانوں کے قدموں میں بیٹھ گئی تاکہ ان سے تحصیل علم کرے۔ صلیب کے نیم وحشی سپاہیوں نے دیکھا کہ یہ کفار یعنی مسلمان اگرچہ مذہبی طور پر ان کے نزدیک قابل ہلاکت ہیں، لیکن وہ ایک ایسی تہذیب کے مالک ہیں جو ان کی اپنی تہذیب سے بدرجہ فائق ہے۔ مسلم ثقافت کا یہی وہ اثر تھا جس نے ازمنہ متوسطہ کی تاریکیوں کا خاتمہ کر کے عہد حاضر کی روشنی کا آفتاب طلوع کیا۔ ایک اور مغربی مفکر ڈورسے اپنی کتاب سویلائزیشن میں رقم تراز ہیں، اسی انقلاب سے یورپ کی زندگی کی ابتدا ہوئی۔ مسلمانوں نے صرف ملکوں کو فتح نہیں کیا، انہوں نے اپنی مفتوحہ زمینوں میں اسلام کی تخم ریزی کی۔ اس تخم سے مساجد کا وجود منصہ شہود پر آیا، ہر مسجد کا اپنا مکتب تھا، علم کے متلاشی سیاسی مدبرین سے بھی زیادہ عزت کی نگاہ سے دیکھے جاتے تھے۔ ایک قافلہ تجارت جہاں ریشم اور سوتی کپڑے لاد کر لاتا تھا، اس کے ساتھ ہی اس کے اونٹوں پر ہندوستان اور بازنطین کی کتابوں کے مسودے اور اقصائے عالم سے معدنیات اور نباتیات کے نمونے بھی لدے ہوتے تھے۔ کتب خانے اور رصدگاہیں زندگی کا جزو بن چکی تھیں۔ یہ انسانی ذوق کا ایک نیا کھیل تھا جسے نہایت جوش و انہماک سے کھیلا گیا۔ اس کھیل کو یونانیوں نے بھی اس حسن و خوبی سے نہیں کھیلا۔ انہی عربوں کے ہاتھوں یورپ نے زندگی کی ابتدا پائی، اور انہی سے اس نے فلکیات، نباتیات، کیمیا، قانون، ریاضی، طب اور فلسفے کا پہلا سبق لیا۔ کتاب میکنگ آف ہیومینٹی میں بریفالٹ رقم تراز ہیں کہ اسی سے ساری دنیا حیات نو سے روشناس ہوئی۔ یورپ کی نشات ثانیہ 15ویں صدی میں نہیں ہوئی بلکہ اس وقت ہوئی جب یورپ عربوں کے کلچر سے متاثر ہوا۔ یورپ کی خلقت جدیدہ کا گہوارہ اٹلی نہیں بلکہ اندلس ہے۔ ادھر روما کی تہذیب گرتے گرتے بربریت کی حد تک پہنچ چکی تھی، اور ادھر دنیا اسلام بغداد، قرطبہ، قاہرہ تہذیب و ذہنی تحریکات کے مرکز بن رہے تھے۔
انہی شہروں میں وہ نئی زندگی نمودار ہوئی جسے انسانی ارتقا میں ایک نئے باب کا اضافہ کرنا تھا۔ جس وقت نئی تہذیب محسوس طور پر سامنے آئی، دنیا حیات نو سے شناسا ہوئی۔ اگر عرب نہ ہوتے تو یورپ کی تہذیب کا وجود عمل میں نہ آتا۔ ان کے بغیر یہ یقیناً اس خصوصیت کو حاصل نہ کر سکتا تھا جس نے اسے ارتقائی مراحل میں بلند ترین سطح پر لا کر کھڑا کیا ہے۔ مغربی کلچر میں کوئی ایسا شعبہ نہیں جس میں عربی ثقافت کا رنگ نہ چھلکتا ہو، لیکن ایک شعبہ تو ایسا ہے جس میں یہ اثر بالکل نکھر کر سامنے آ جاتا ہے، اور یہی وہ شعبہ ہے جو در حقیقت عصر حاضر کی حقیقی قوت کا باعث اور اس کی فتوحات کا ذریعہ ہے، یعنی علم الاشیاء، سائنس کی روح۔ ہماری سائنس صرف اسی حد تک عربوں کی رہین منت نہیں کہ انہوں نے ہمیں عجیب و غریب نظریات و انکشافات سے روشناس کرایا، نہیں، بلکہ ہماری سائنس کا وجود ہی ان کا شرمندہ احسان ہے۔ اسلام سے پہلے کی دنیا در حقیقت زمانہ قبل سائنس یعنی پری سائنس ہے۔ 15ویں صدی تک یورپ انہی علوم و فنون کو اپناتا رہا جو اسے مسلمانوں نے دیے تھے، اس پر کوئی اضافہ نہ کر سکا۔ جب اندلس میں تہذیب و ثقافت نے پھر تاریکیوں کی چادر اوڑھ لی تو یورپ میں وہ جن نمودار ہوا جسے اندلس کی سرزمین نے پیدا کیا تھا۔ یورپ کو زندگی صرف سائنس نے دی، اسلام کے گوناگون اثرات اس کی حرارت کا موجب بنے۔ ایک جگہ مارگولیوت اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، اور یہ سب قرآن کی بدولت تھا۔ تحقیق جدید نے ہمیں اس نتیجے پر پہنچایا ہے کہ یورپ کے علماء نشاط ثانیہ سے پہلے یونانی فلسفے، ریاضی، فلکیات اور دیگر علوم کے متعلق جو کچھ جانتے تھے ان کا منبع لاطینی کتابیں تھیں، اور ان کا سرچشمہ عربی علوم تھے، اور جس قوت نے عربوں کے دل میں ان علوم کا شوق پیدا کیا وہ قرآن تھا۔ نہ صرف فنی علوم ہی بلکہ لسانیات، شاعری اور ادب کی دوسری شاخیں بھی قرآن کی اشاعت کے ساتھ ہی نمودار ہوئیں، اور اس طرح جس ادبی تحریک کی ابتدا ہوئی اس سے علم و ہنر اور ذہانت و فطانت کے شاندار ثمرات ظہور میں آئے۔ ایک اور مغربی مفکر ایم ایچ ہنڈمن اپنی کتاب دی اویکننگ آف ایشیا میں لکھتے ہیں، پھر جس طرح اس انقلاب عظیم نے دنیا کو وہ سب کچھ دیا جس پر دنیا آج فخر کر رہی ہے، اسی طرح یہ دنیا کو وہ سب کچھ بھی دے سکتا ہے جس کی تلاش میں دنیا آج اس طرح مضطرب و پریشان ماری ماری پھر رہی ہے۔ اس حقیقت کا اعتراف برنارڈ شاہ کی زبان سے سنیے۔ وہ کہتا ہے، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مذہب کو اس کی توانائی کی بنا پر ہمیشہ بنگاہ احترام دیکھا ہے۔ میرے نزدیک دنیا میں تنہا یہی مذہب ہے جس میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ دنیا کے بدلتے ہوئے حالات کا ساتھ دے سکے، اور یہی وجہ ہے کہ اس کا پیغام ہر زمانے کے لوگوں کو اپیل کر سکتا ہے۔ میں نے اس حیرت انگیز شخصیت کی سیرت کا مطالعہ کیا ہے، اور میرا خیال ہے کہ وہ مسیح کا نقیض ہونے کے بجائے بجا طور پر نوع انسانی کا نجات دہندہ کہلا سکتا ہے۔ میرا یقین ہے کہ اگر آج اس جیسا کوئی انسان دنیا کی آمریت سنبھال لے تو وہ اس کے مسائل کا اس خوبی سے حل پیدا کر سکتا ہے کہ یہ دنیا پھر سے اس امن و مسرت کی زندگی کو پا لے جس کی آج اشد ضرورت ہے۔ میں نے یہ پیش گوئی کی ہے کہ جس طرح آج کا یورپ اس مذہب کو قبول کرنے پر آمادہ ہو رہا ہے، اسی طرح کل کا یورپ بھی اس مذہب کو قبول کر لے گا۔ پوچھئے تاریخ کی رصدگاہوں سے کہ دنیا میں اس قسم کی کامیاب زندگی کسی اور کے حصے میں بھی آئی ہے، اور یہ تمام کامیابی نہایت سادگی اور متانت کے ساتھ۔ ایک اور مغربی مفکر ایم ایچ ہنڈمن اپنی کتاب دی اویکننگ آف ایشیا میں لکھتے ہیں، آج جبکہ خود ہمارے عہد کے انسانوں نے ان تمام تفاصیل کو بے نقاب کر دیا ہے جو اس انقلاب آفنی شخصیت کی زندگی سے متعلق ہیں، اس کی ابتدائی اور آخری ہر دو ادوار حیات سے متعلق، اس حقیقت کا کما حقہ سمجھنا پھر بھی آسان نہیں ہوا کہ اس عظیم القدر ہستی کا کردار کس قدر بلند اور اس کی مہیر العقول کامیابی کا راز کیا تھا۔ اس نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ اسے خدائی قوتیں حاصل ہیں۔ اس نے اپنے آپ کو ایک عام انسان اور خدا کے پیغمبر سے زیادہ حیثیت کبھی نہیں دی۔ بائیں ہمہ اس نے اپنی قوم کے ممتاز ترین افراد کو اپنا حلقہ بگوش بنا لیا، اور ان پر اپنے کردار کا ایسا گہرا اثر ڈالا کہ نہ اس زمانے میں جبکہ اسے چاروں طرف سے مصائب و افلاس نے گھیر رکھا تھا، اور نہ اس وقت جب وہ ایک عظیم و شان سلطنت کا مالک تھا، اسے اپنی جماعت کے کسی ایک فرد کے خلاف غداری کی شکایت ہوئی۔
اسے اپنی ذات پر اعتماد اور نصرت خداوندی پر یقین محکم شکست اور مایوسی کی حالت میں اس سے بھی کہیں اور زیادہ ہوتا تھا جب وہ فتح و ظفر کے عالم میں دشمنوں سے اپنی شرائط منواتا تھا۔ اس نے اسی طرح کی زندگی بسر کی اور اس کے بعد اپنے دور اول کے متابعین، عقیدت مندان اور احباب کے حلقے میں نہایت سکون سے آنکھیں بند کر لیں۔ نہ اس کی زندگی کا کوئی گوشہ زیر نقاب رہا، نہ اس کی موت کسی رازداری کی موت ہوئی۔ یہی وہ حقائق ہیں جن کے پیش نظر انسائیکلوپیڈیا بریٹانیکا کا مقالہ نگار اس حقیقت کے اعتراف پر مجبور ہو گیا کہ تمام پیغمبروں اور مذہبی شخصیتوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ کامیاب ہیں۔ مقام محمودیت۔ اور جب حقیقت یہ ہے تو پھر وہ اور کون سی شخصیت ہو سکتی ہے جسے مقام محمودیت پر جلوہ فرما ہونے کا حق پہنچ سکتا ہے؟ اس میں کسی جذباتی عقیدت کو دخل نہیں، بلکہ یہ ایک واقعہ نفس الامری کا اظہار ہے کہ دنیا انسانیت میں آج جو کچھ قابل حمد و ستائش اور درخور تحسین و تبریک نظر آتا ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ وہ بالواسطہ یا بلا واسطہ ایک نسبت رکھتا ہے ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اور جو انسان چاہتا ہے کہ وہ درخور حمد و ستائش ہو جائے، وہ شعوری یا غیر شعوری طور پر اسی کوشش میں ہے کہ اس راستے پر چل نکلے جو سیرت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں متعین کر کے دکھایا۔ ہر کجا بینی جہان رنگ و بو، آنک از خسا کش برو ید آرزو، یا زے نور مصطفیٰ اورا بہا است، یا ہنوز اندر تلاش مصطفیٰ است۔ دنیا کس طرف جا رہی ہے؟ آج محفل کائنات میں کوئی شمع جلوہ فگن نہیں جو اس سراج منیر سے کسب ضیاء نہ کر رہی ہو۔ اس 1300 برس کی تاریخ پر نگاہ ڈالیے اور پھر دیکھیے کہ دنیا آہستہ آہستہ اسی نظام کی طرف آ رہی ہے یا نہیں جو محمد الرسول اللہ والذین معہ نے اس دنیا میں متشکل کر کے دکھایا تھا۔ دیکھیے کہ اس عرصے میں جس قدر انقلابات دنیا میں آئے اور جنہیں دنیا نے نوع انسانی کے لیے موجب خیر و برکت قرار دیا، ان کا سرچشمہ کہاں تھا؟ دنیا نے ملوکیت کو لعنت قرار دیا اور نوع انسانی کی حریت اور آزادی کو باعث شرف انسانیت سمجھا۔ لیکن غور کیجئے کہ دنیا میں سب سے پہلے ملوکیت کو نظام انسانیت کے لیے فساد عظیم کس نے قرار دیا، اور کس نے انسانیت کو صحیح حریت فکر و عمل کا پیغام دیا؟ دنیا نے دینی پیشوائی یعنی پریسٹ ہڈ کو انسانی استبداد کا مقدس نقاب بتایا، لیکن دیکھیے کہ سب سے پہلے کس نے اس نقاب کی دھجیاں فضائے عالم میں بکھیری، اور کس نے واضح الفاظ میں اعلان کیا کہ خدا اور بندے کے درمیان کوئی دوسری قوت حائل نہیں ہو سکتی؟ دنیا نے غلامی کو جسد انسانیت کے لیے جزام قرار دیا، لیکن سوچئے کہ سب سے پہلے کس نے غلامی کو جرم عظیم قرار دیا اور ان تمام راہوں کو بند کر دیا جن سے یہ جراثیم داخل ہوا کرتے تھے؟ آج دنیا ذات پات کی تمیز کو انسانیت کی ترقی کی راہ میں سنگ گرا محسوس کر رہی ہے، اور ہندوستان میں ویدوں اور شاستروں کی تعلیم کے علی رغم اس کے استیصال کی کوششیں جاری ہیں۔ لیکن غور کیجئے کہ دنیا میں سب سے پہلے کس نے یہ اعلان کیا کہ تمام نوع انسانی کی تخلیق نفس واحدہ سے ہوئی ہے، اور پیدائش کے اعتبار سے کسی انسان کو کسی دوسرے انسان پر کوئی فوقیت یا افضلیت حاصل نہیں؟ عزت و تکریم کا معیار انسانی سیرت کی بلندی ہے، نسلی تفوق نہیں۔ آج دنیا انسانوں کی جغرافیائی اور نسلی یا لسانی تقسیم یعنی وطنیت یا نیشنلزم کے جہنم کی آگ میں جھلس رہی ہے، لیکن دیکھیے کہ وہ کون تھا جس نے سب سے پہلے حبش کے غلام اور قریش مکہ کے نجیب الطرفین سردار کو ایک قوم کے افراد بنا کر عملاً ان غیر انسانی حدود و قیود کو مٹایا؟ آج دنیا نوع انسانی کی امن و سلامتی کا خواب تمام انسانوں کے لیے ایک نظام واحد کی شکل میں دیکھ رہی ہے، لیکن سوچئے کہ وہ کون تھا جس نے سب سے پہلے آواز دی کہ تمام نوع انسانی ایک امت واحدہ ہے، اس لیے اسے ایک ہی نظام کے رشتے میں منسلک ہونا چاہیے؟ آج دنیا سرمایہ داری کے نظام معیشت کو موجودہ عالمگیر مصائب و نوائب کا بنیادی سبب قرار دے رہی ہے، لیکن دیکھیے کہ تاریخ انسانیت میں سب سے پہلے اس مردود نظام کے خلاف کس نے صدائے احتجاج بلند کی؟ وہ کون تھا جس نے احتکار و اقتناز کو بہت بڑا جرم قرار دیا، زمین پر انفرادی ملکیت کو ناجائز ٹھہرایا،
دولت کو عمرہ کے طبقے میں گردش کرتے رہنے سے روکا، اور انسان کی جائز ضروریات کے بعد جو کچھ باقی بچے اسے نظام اجتماعیہ کی امانت قرار دیا، اور اس نظام کو تمام انسانوں کی بنیادی ضروریات بہم پہنچانے کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ آج دنیا میں قیام امن کا واحد ذریعہ یہی سوچا جا رہا ہے کہ کوئی ایسی جماعت موجود ہونی چاہیے جو اقوام عالم کے متنازعہ فیہ معاملات میں حکم کا کام دے، اور جس کے فیصلوں سے سرتابی کی مجال کسی کو نہ ہو۔ لیکن تاریخ انسانی سے پوچھئے کہ وہ کون تھا جس نے سب سے پہلے یہ تخیل دنیا کو دیا اور ایک امت وسطی کو نوع انسانی کے لیے امن مسرت کا ضامن ٹھہرایا۔ آج استقرائی علم کو نوع انسانی کے لیے احسان عظیم تصور کیا جاتا ہے، کیونکہ سائنس کے یہ تمام انکشافات و اختراعات اور علوم انسان کے دیگر شعبوں میں سب فروغ و ارتفاع اسی کا رہین کرم ہے۔ لیکن پوچھئے ارباب علم و فن سے کہ ذہن انسانی کو سب سے پہلے استقرائی علم سے کس نے روشناس کرایا اور کس نے اسے عملاً رائج کیا؟ آئلی زندگی میں آج طبقہ نسواں کے حقوق و واجبات پر اس قدر زور دیا جا رہا ہے، لیکن سوچئے کہ وہ کون تھا جس نے سب سے پہلے ان حقوق و واجبات کی طرف دنیا کو متوجہ کیا اور انہیں صفحے زندگی میں مردوں کے دوش بدوش لا کھڑا کیا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ہر دو اصناف کے فطری وظائف حیات کو بھی نظر انداز نہیں ہونے دیا۔ آپ ان سوالات کو ایک ایک کر کے سامنے لاتے جائیے، اور پھر عقیدت مندانہ نگاہ سے نہیں بلکہ غیر جانبدارانہ انداز سے خالی اس ذہن ہو کر تاریخ کا مطالعہ کیجیے، اور دیکھیے کہ انسان کی داخلی اور خارجی دنیا میں جس قدر ایسے انقلابات آئے ہیں جن کے نتائج تعمیر انسانیت کے لیے ممدو و معاون ثابت ہوئے ہیں، کیا ان کا سرچشمہ وہی تعلیم نہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1300 سال پہلے دنیا کو دی تھی اور جو آج تک دنیا میں محفوظ چلی آ رہی ہے؟ حد فاصل، یہ ایک خالص علمی سوال ہے۔ علمی انداز سے اس کا جواب مرتب کیجئے اور پھر دیکھیے کہ آپ کس نتیجے پر پہنچتے ہیں۔ آپ جب اس نگاہ سے رسالت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کریں گے تو آپ پر یہ حقیقت بے نقاب ہو جائے گی کہ یہ رسالت نوع انسانی کی تاریخ میں ایک حد فاصل ہے جو اپنے سے پہلے اور بعد کے زمانے میں نمایاں امتیاز قائم کرنے کے لیے کھڑی ہے۔ اس رسالت سے نوع انسانی کو ایک نیا پیغام ملا جس نے شرف انسانیت کی تمام راہوں کو ایک ایک کر کے کھول دیا، اور جس کی کیفیت یہ ہے کہ سج جہان تازہ در آیا تے اوست، اسرہا پیچیدہ در آنا تے اوست، بندہ مومن زے آیا تے خداست، ہر جہاں اندر بر اونچوں قباست، چوں کہن گردو جہان در برش، می دہد قرآن جہان دیگرش۔ اب دنیا کو نہ کسی نئے آئین کی ضرورت ہے نہ کسی دوسرے آئین لانے والے رسول کی حاجت، نوع انسانی کی تمام مشکلات کا حل اسی آئین کے اتباع میں ہے کہ سفر زندگی میں یہ آئین اس راہ کی طرف رہنمائی کرتا ہے جو سب سے سیدھی اور محکم راہ ہے۔ ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم، گوئٹے کے الفاظ میں سنیے، اسلام کی تعلیم کسی مقام پر بھی ناکام ثابت نہیں ہو سکتی۔ ہم اپنے تمام نظام حائط تمدن کے باوجود اس کی حدود سے آگے نہیں جا سکتے، اور حقیقت تو یہ ہے کہ کوئی انسان بھی اس سے آگے نہیں جا سکتا۔